उसी हमारे दरमियान हमारी सियासत के चाहते मोहब्बतों और आदाई के पासदार आली जनाब वाईएस जगन मोहन रेड्डी साहब बंगाल में तशरीफ ला चुके हैं पूरी मोहब्बत के साथ खुलूस के साथ हम तमाम आपका इस्तकबाल कर रहे हैं आपकी वेलकम सर साथ ही साथ सर जो लोग खड़े हैं प्लीज पहचाने पूरी मोहब्बतों के साथ खुलूस के साथ हमारे लोकप्रिय नेता जनाब भैया जगन मोहन जी सर का वालाहाना इस्तकबाल किया जा रहा है आइए सर खुश आमदीद पूरी दिल की मोहब्बतों के साथ गहराइयों के साथ स्टेज पर आ रहे हैं साथ ही साथ नायब वजीर आला जनाब बी एच अंगद पाशा सर दीगर अराकीन असेंबली पूरी मोहब्बत के साथ इज्जत नाब भैया जगन मोहन रेड्डी सर का इस्तकबाल कीजिए और मोहब्बतों के साथ पूरे खुलूस और दुआओं के साथ वेलकम सर खुश आमदीद वेलकम वालाना इस्तकबाल आदरणीय मुख्यमंत्री जी श्री भैया जगन मोहन रेड्डी गारू देवी की प्रतिमा विजय सारो मन मंदरम మీకు స్వాగతం పలికిస్తున్నాము మరి దిల్ మొహబ్బతం ఇస్తకబాల్ ఇజ్జత్ నాయబ్ వజీర్ ఆలా జనాబ్ వైఎస్ జగన్ మోహన్ రెడ్డి సర్ కు షాల్గోషీ సే టోపీ ఇతర్ కే సాథ్ ఇమామ్ ఎ జామిన్ కే సాథ్ ఆప్కు స్వాగత్ కియా జా రహా హై सबको अस्सलाम वालेकुम रमजान का महीने सबको मुबारक एडवांस ईद मुबारक दुआ हो रही है सारे हजरात आमीन कहें الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے اللہ ہم سب گناہگار ہمارے گناہوں کو معاف فرما
اے اللہ ہم سب خطا کار ہیں, ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ جب تک یہ اسلام پر جینا نصیب فرما. اے اللہ جب ہمیں موت آئے ایمان والی موت نصیب فرما. اے الہ العالمین دنیا کے سارے انسانوں کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ دنیا کے سارے انسانوں کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ خاص طور پر ہمارے آندھرا پردیش کے چیف منسٹر صاحب عبد العزیز جناب ویس جگن موہن ریڈی صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں, کے آنے کو قبول فرما. اے اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما, ان کی صحت میں برکت عطا فرما. اے اللہ ان کو بری نظروں سے حفاظت نصیب فرما. اے اللہ ان کے والد محترم جہانی جناب ڈاکٹر ویس وائس شکر کے صاحب نے لوگوں کے دلوں میں بزرگ اللہ پورے مسلمانوں کے لیے ہندوستان کی پوری تاریخ میں انڈیا کی پوری ہسٹری میں اے اللہ 4% ریزرویشن کسی چیف منسٹر نے نہیں دیا. اے اللہ ہمارے آن جہانی ویس ڈاکٹر رائے شکر ریڈی صاحب نے اے اللہ یہ دے کر مسلمانوں پر احسان کیا تھا, بہت سے بچے ڈاکٹر بنے, بہت سے بچوں کو تعلیم میں فائدہ ہوا. اے اللہ جناب ڈاکٹر راجہ شکر ریڈی صاحب کی اے اللہ اس احسان کو قبول فرما. اے اللہ پوری قوم کی محبت اے اللہ اسے قبول فرما. اے اللہ لائق باپ کے لائق بیٹے اور بیسٹ فادر کے بیسٹ جو ہے سن اور بہترین نمونے والے باپ کے نمونہ جو نمونے والے بیٹے, آئیڈیل باپ کے آئیڈیل بیٹے جناب ویس جگن ریڈی صاحب اے اللہ ہمارے درمیان موجود ہیں. اے اللہ ان کی حکومت کو قبول فرما. اے اللہ انہوں نے مسلمانوں کے لیے سب پلان دیا ہے, اے اللہ اس سب پلان کو قبول فرما. اے اللہ بہت سے ایم ایل اے کو انہوں نے مقام دیا ہے, اے اللہ مسلمانوں میں اے اللہ اس درجے کو قبول فرما. اے اللہ کئی ایم ایل سی کو انہوں نے جو ہے قبول کیا ہے, اے اللہ اسے بھی قبول فرما. اے اللہ اسی طرح اے اللہ پورے ہندوستان کی تاریخ میں ایک جو ہے ڈپٹی سی ایم کو جو ہے انہوں نے مسلمان کے حیثیت سے قبول کیا ہے. اے اللہ اسی اس خدمت کو بھی تو بہترین بدلہ نصیب فرما. اے اللہ ہمارے جو ہے ہر دل عزیز جناب ویس جگن موہن ریڈی صاحب کی حکومت کو بار بار آنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کی حکومت کو بے حد قبول فرما. اے اللہ بری نظروں سے حفاظت نصیب فرما, ان کو دشمنوں کو دشمنیوں سے حفاظت نصیب فرما. اس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے, وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. نور حق شمع الہی کو بجھا سکتا ہے کون, جس کا حامی ہو خدا اس کو مٹا سکتا ہے کون. مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. روشنی گر خدا کو ہو منظور, آندھیوں میں چراغ جلتے ہیں. اے اللہ ہمارے چیف منسٹر صاحب کی اس حکومت کو بے حد قبول فرما. اے اللہ ہمارے درمیان آ کر رمضان کے افطار میں شریک ہوئے ہیں, اے اللہ اس افطار کی برکت سے اے اللہ ان کی زندگی میں برکت عطا فرما, ان کی بیوی بچوں پر رحم فرما. اے اللہ ان کی والدہ ان کے امی جان کی عمر میں برکت عطا فرما. اے اللہ اسی طرح ان کی خدمتوں کو بے حد قبول فرما. قوم جس نیت کے ساتھ جس امید کے ساتھ آپ کو اپنا چیف منسٹر بنائی ہے, اے اللہ اس خدمتوں کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آج کی اس دعا میں اے اللہ بہت سے نیک لوگ جمع ہوئے ہیں, بہت سے حاجی حضرات, بہت سے علماء اکرام, بہت سے بھائی بہن اے اللہ جمع ہوئے ہیں, اس جمع ہونے کو قبول فرما. آج کی اس دعا کی برکت سے بیماروں کو شفا عطا فرما, قرضداروں کو قرضوں سے نجات عطا فرما, بے اولادوں کو نیک صالح اولاد نصیب فرما, بے جوڑوں کو نیک صالح جوڑے نصیب فرما. یا الہ العالمین بے روزگاروں کو بہترین روزگاری نصیب فرما. اے الہ العالمین سارے عالم کے اندر اے اللہ ہمارے انڈیا کو ایک آئیڈیل بنا دے, اسی طرح بالخصوص طور پر ہمارے آندھرا پردیش کو ایک آئیڈیل بنا دے. اے اللہ تعلیم میں, تربیت میں اور ہر کام میں اے اللہ ہمارے اس آندھرا پردیش کی حکومت کو ایک آئیڈیل حکومت بنا کر اے اللہ دنیا میں چمکا دے. اے اللہ ہر بری نظر سے حفاظت نصیب فرما. اے اللہ حاسد کے حسد سے حفاظت نصیب فرما. خاص طور پر ہمارے جو ہے ہر دل عزیز چیف منسٹر صاحب جناب ویس جگن موہن ریڈی صاحب کو لمبی عمر عطا فرما. اے اللہ ان کے والد صاحب آخری سانس تک جیسا چیف منسٹر تھے, ویسا ہمارے چیف منسٹر صاحب کو بھی آخری سانس تک چیف منسٹر رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ بہت لمبی عمر نصیب فرما. اے اللہ تم سلامت رہو,
ہزار برس ہر برس کے ہو دن پچاس ہزار ایسی لمبی عمر آپ کو عطا فرما, قوم کی خدمت کے لیے قبول فرما, ہر بری نظر سے حفاظت نصیب فرما. اے اللہ جتنے لوگ آپ کے حق میں دعا کر رہے ہیں سب کے اے اللہ خدمتوں کو قبول فرما. اے اللہ خاص طور پر ہمارے اس آندھرا پردیش کو ایک آئیڈیل بنا دے, اس حکومت کو ایک آئیڈیل بنا دے, ایک نمونہ بنا دے, ہر فتنے سے حفاظت نصیب فرما. اے اللہ یہ ہاتھ تیرے سامنے روزگاروں کے اٹھے ہیں, روزگاروں کے ان ہاتھوں کو خالی لوٹنے سے حفاظت نصیب فرما. اٹھے ہوئے ہاتھ تو الگ الگ ہیں, دینے والی ذات مولا تیرے اکیلی ذات ہے. ہم تجھ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے, حیات دینے والا تو, موت دینے والا تو, نفع دینے والا تو, نقصان دینے والا تو, سب کچھ کے بغیر سب کچھ کرنے والی ذات تیرے اکیلی ذات ہے. تیرا غیر تیرے بغیر کچھ نہیں کر سکتا. مولا آج کے اس محفل کو قبول فرما, خاص طور پر ہمارے چیف منسٹر صاحب کی آمد کو قبول فرما, ہمارے جتنے مہمان یہاں جمع ہوئے ہیں سب کو قبول فرما. اے اللہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے خیر کی لین کی دعائیں مانگی تھی ان میں ہم سب کا اور سارے حاضرین کا حصہ نصیب فرما, اور سارے مسلمین مسلمات کا حصہ نصیب فرما. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جن جن شرور سے فتنوں سے نجات مانگی تھی ان تمام سے ہم سب کو نجات نصیب فرما. اے اللہ ہماری اس دعا کو بے حد قبول فرما. جز اللہ عنا محمد اما ہوا اہلہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت اما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.